محمد شمون صاحب سہارنپور انڈیا سے. قربانی کے جانور میں 6 آدمی شریک تھے, ایک ایک حصہ سب نے رکھا, تو کیا ساتواں حصہ سب لوگ مشترکہ رکھ سکتے ہیں؟ دیکھیے, قربانی کے جانور میں 7 حصے کرنا ضروری نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو یہ بات لوگوں کے ذہن میں یہ بات بیٹھ گئی کہ 7 حصے کرنا فرض ہے, پر 7 حصے فرض نہیں ہیں. 6 آدمی اگر شریک ہیں تو 6 ہی حصے کر لیں گے, ان کو 6 حصے میں بانٹ لیں گے. 7 سے زائد نہیں ہو سکتے, یہ مطلب ہوتا ہے 7 حصے ہونے کا. آپ اگر کوئی ایک آدمی لے لیتا ہے تو ایک ہی قربانی ہو جائے گی, دو لیتے ہیں تو دو ہو جائیں گی, تین لیتے ہیں تو تین ہو جائے گی. اسی طرح 6 آدمی ہیں تو 6 آدمی برابر پیسے تقسیم کر لیں, بس وہ 6 قربانی ہو جائیں گی, کوئی مسئلہ نہیں اس میں. شکریہ.